आखिरी
शीशे गिराया था। बतला
مفضل علی مرزا صاحب سے رونق فضل منبر ہوں اور اربعین کی اس مجلس سے خطاب فرمائیں بر محمد و آل محمد صلوات صاحب ازاد سے درخواست ہے راہ کرم چند قدم آگے تشریف لائیں تاکہ بعد میں آنے والے لوگ جو ہیں وہ آسانی سے بیٹھ سکیں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری بر محمد و آل محمد صلوات اصلها ثابت وفرقها في السماء سلوات
قابل احترام بزرگان ملت اور دوستداران عزیز، سورہ مبارکہ ابراہیم کی یہ صاحبہ فیدا ہے کہ میں نے آپ حضرات کے سامنے تبرکاً تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. اس میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے، الم ترا کئی فاض رب اللہ مثلاً کلمتاً طیبتاً کشجرتاً طیبتاً. اے میرے حبیب، کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے کتنی اچھی مثال بیان کی ہے کہ کلمہ طیبہ شجرہ طیبہ جیسا. اعزان گرامی، دیکھیے آیت جو ہے اس میں جو اسلوب بیان ہے، جو طرز گفتگو ہے، وہ تھوڑا عام آیتوں سے ہٹ گیا. اے میرے حبیب، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے کتنی اچھی مثال بیان کی ہے، آپ کے رب نے کتنی خوبصورت مثال بیان کی ہے، آپ کے رب نے کتنی حسین مثال بیان کی ہے. اور مثال کیا ہے کہ کلمہ طیبہ شجرہ طیبہ جیسا. اور یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے کوئی ذاکر اپنے مجمع سے داد لینے کے انداز میں کہتا ہے کہ کیا آپ نے نہیں سنا، کیا آپ نے نہیں توجہ کی. بالکل اسی انداز میں پروردگار کہہ رہا ہے، میرے حبیب محمد احمد محمود، الم ترا، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے رب نے کتنی اچھی مثال بیان کی ہے، کتنی حسین مثال بیان کی ہے. اب جس مثال کو رب حسن خود حسین کہے، وہ کتنی حسین ہوگی. وہ مثال کیا ہے کہ کلمتن طیبتن کا شجرتن طیبتن، کلمہ طیبہ شجرہ طیبہ جیسا. کیا ہے کلمہ طیبہ؟ لا الہ الا اللہ ہے کلمہ طیبہ. اللہ کہہ رہا ہے کہ لا الہ الا اللہ شجرہ طیبہ جیسا. اذن گرامی، اللہ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ شجرہ کلمے جیسا ہے، نہیں. اللہ کہہ رہا ہے کہ کلمہ طیبہ شجرہ طیبہ جیسا ہے. جو بات کون سے محسوس کرنے کی کوشش کیجیے گا خدا رہا. اللہ یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ کلمہ طیبہ شجر جیسا ہے، نہیں، یہ نہیں کہتا خدا کہ کلمہ طیبہ شجر جیسا ہے. اللہ کہہ رہا ہے کہ کلمہ طیبہ شجرے جیسا ہے، اس لیے کہ شجر درخت ہوتا ہے، شجرہ خاندان ہوتا ہے. اللہ کسی پاک خاندان کا ذکر کر کے کہہ رہا ہے کہ لا الہ الا اللہ ان کے جیسا. صلوا پر محمد و آل محمد. کہے گئے ایک ایک لفظ اور ایک ایک جملے کا ذمہ دار ہوں. کسی کو کوئی حوالہ چاہیے تو بہتر یہ ہے کہ وہ مجھ ہی سے پوچھ لے، میرے جانے کے بعد کسی کے علم کی باسی کڑھی میں ابال آئے یہ اچھی بات نہیں. لہذا جو معلوم کرنا ہے وہ مجھے سے معلوم کر لیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اللہ ان کے جیسا ہے، نہیں، لا الہ الا اللہ. ابھی حضرت مسلم علیہ السلام کی اجازت پہ ایک جگہ عشرہ خطاب کر رہا تھا میں، وہاں پہ مجلس سے جیسے نکل کے چلے تو ایک مولانا صاحب کہنے لگے، آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ان کے جیسا ہے. میں نے کب کہا کہ اللہ ان کے جیسا؟ میں کہہ رہا ہوں کہ لا الہ الا اللہ. کہا تفسیر میں تو یہ نہیں لکھا. میں نے کہا معاملہ یہ ہے کہ تفسیر میں جو لکھا ہے اس کا مطلب آپ سمجھے نہیں ہیں حضرت. تفسیر میں کیا لکھا ہے؟ کہا ترجمے میں تو یہ لکھا ہے کہ اچھی بات، کلمہ طیبہ سے مراد کیا ہے؟ اچھی بات شجرہ طیبہ جیسی ہے. تو میں نے کہا لا الہ الا اللہ کوئی بری بات ہے؟ لا الہ الا اللہ بھی تو اچھی بات ہے کہ نہیں ہے، سمجھے گا؟ اور اتنی اچھی بات ہے کہ جتنی اچھی باتیں ہیں کسی کو کلمہ طیب کہا نہیں گیا، یہ اتنی اچھی بات ہے کہ اسے کلمہ طیبہ کہا گیا. تو کلمہ طیبہ شجرہ طیبہ جیسا ہے. اللہ تشبیہ دے رہا ہے کہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ شجرہ طیبہ جیسا ہے. جب تشبیہ دی جائے نا مشبہ کو مشبہ وہی سے، تو ایزان گرامی مشبہ کی عزت بڑھائی جاتی ہے مشبہ وہی کے ذریعے. بہت جلدی جلدی بیان کروں گا، توجہ کرنا آپ کا کام ہے. میرا کام تو پڑھنا ہے نا، تو سننا آپ کا کام ہے. آپ اپنا کام کیجئے، میں اپنا کام کر رہا ہوں. جب تشبیہ جائے مشبہ کو مشبہ وہی سے، تو مشبہ کی عزت بڑھائی جاتی ہے مشبہ وہی کے ذریعے. مثلاً جب ہم یہ کہیں کہ فلاں بندہ حاتم کی طرح صفی ہے، تو حاتم کی سخاوت تو ثابت ہے، اس کی سخاوت کو عزت بخشی جا رہی ہے حاتم سے مثال دے کے. جب ہم یہ کہیں فلاں بندہ شیر کی طرح بہادر ہے، تو شیر کی بہادری تو ثابت ہے، اس کی بہادری کو مثال بخشی جا رہی ہے شیر کی بہادری سے تشبیہ دے کے. اللہ کہہ رہا ہے کہ لا الہ الا اللہ چودہ جیسا ہے. یعنی جب اللہ اپنے کلمے کو عزت دے تو چودہ سے تشبیہ دیتا ہے، چودہ کی عزت کتنی بڑی رہی ہوگی. اللہ پڑھے محمد.
جلدی جلدی سنیے گا، میرے پاس وقت بہت کم ہے. تو کیا لا الہ الا اللہ 14 کی طرح ہے؟ اور جب ہم یہ کہنا کہ فلا بندہ شیر کے جیسا ہے، تو اللہ اس کا جگر شیر جیسا ہوتا نہیں ہے، اسے ترقی دے کے شیر تک لایا جاتا ہے. آئے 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 عجب مندلے، کچھ تھکے تھکے لگ رہے ہیں آپ، یا توجہ نہیں کر رہے. جب ہم یہ کہیں کہ فلا بندہ حاتم جیسا ہے، تو وہ اس کے جیسا ہوتا نہیں ہے، بلکہ اسے ترقی دے کے حاتم تک لایا جاتا ہے. اللہ کہہ رہا ہے کہ لا الہ الا اللہ 14 جیسا ہے. تو ذرا سوچئے صحیح، جب لا الہ الا اللہ کا کلمہ ترقی کرے، جب ان کے جیسا ہوتا ہے، تو کوئی پچھڑا امتی محمد جیسا گرامی. اللہ نے قرآن میں قانون ہی یہ بنایا کہ اللہ جب اپنی کسی چیز کو عزت دینا چاہتا ہے تو 14 سے تشبیہ دیتا ہے. اللہ جب اپنی کسی چیز کو عزت دینا چاہتا ہے، خالی کہہ نہیں رہا ہوں، آپ کے سامنے ثابت بھی کروں گا، قرآن میں اللہ جب اپنی کسی چیز کو عزت دینا چاہتا ہے تو محمد و آل محمد کے گھرانے سے تشبیہ دیتا ہے. وہ اسی قرآن کے اندر کہتا ہے الم یجد کا یتیما فآوا ووجد قائلا فآغنا. اسی قرآن میں کہتا ہے وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى. عزیزوں، جب اپنی چیز کو تشبیہ دیتا ہے، عزت دیتا ہے، تو ان سے دیتا ہے. جب انہیں تشبیہ دینی ہو تو خود سے دیتا ہے. بھائی اللہ عزت، عزت کا طریقہ کیا ہے؟ کہ جو بڑا ہو اس سے تشبیہ دو. اب اللہ سے بڑا تو کوئی ہے نہیں، مخلوق میں جو اسے سب سے بڑا نظر آیا، اس نے اپنی چیزوں کو ان سے تشبیہ دی اور انہیں خود سے تشبیہ دی. کیا نہیں کہتا ہے حبیب وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رمى. شب ہجرت جو یہ کنکریاں تم نے ماری ہے، تم نے نہیں ماری، اللہ نے ماری ہے. خود ہی کہتا ہے حبیب الم یجد کا یتیما فآوا. جب ہم نے آپ کو یتیم پایا تو اپنی آنکھوں سے تربیت میں پالا، خود سے تشبیہ دی ہے. اے میرے حبیب، جب ہم نے آپ کو تندرست پایا تو اپنی دولت دے کے آپ کو مالدار بنا دیا، خود سے تشبیہ دی ہے. مطلب کیا ہے؟ مطلب کیا ہے؟ کنکریاں مارے محمد، وہ کہتا ہے میں نے ماری. پالا ابو طالب نے، وہ کہتا ہے میں نے پالا. مال دیا خدیجہ نے، مال دیا خدیجہ نے، وہ کہتا ہے میں نے دیا. یہ تو ہے منطوق سخن. مفہوم سخن کیا ہے؟ یہ تو الفاظ ہیں. ان الفاظ کا مطلب کیا ہے؟ کہ میں نے کنکری ہماری، میں نے اپنی گول میں پالا، میں نے اپنی دولت دی. مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اگر میں خدا کے کنکری مارتا، ایسے ہی مارتا محمد جیسا تو نے ماری. اگر میں خدا کے پالتا، ایسا ہی پالتا جیسا چچا نے پالا. اگر میں خود دولت دیتا، اتنی ہی دیتا جتنی خدیجہ نے دی. چلو اپنے محمد اور محمد. اس نے قانون تشبیہ بنایا ہی ہے، قانون تشبیہ قرآن میں اس نے بنایا ہی ہے کہ انہیں خود سے تشبیہ دیتا ہے اور خود کو ان سے تشبیہ دیتا ہے. یہی عزت کا طریقہ ہے. حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا تذکرہ ہوا قرآن کے اندر کہ ابراہیم سچے نبی تھے. انہو کانا صدیق النبی، ابراہیم میرا سچا نبی تھا. بس توجہ رکھیے گا، بالکل بہت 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 زیادہ توجہ، تاکہ مجھے بات دہرانی نہ پڑے. ابراہیم میرا سچا نبی تھا. دیکھ قرآن میں دو نبیوں کو صدیق کہا گیا، ایک ابراہیم ایک یوسف. یوسف کو بھی صدیق کہا گیا، اور جب یوسف پوری دولت مصر سے نہ تلے، قرآن کی ایک آیت سے تل گیا. بسم اللہ سے، بسم اللہ سے پلڑا بھاری تھا، اٹھتا ہی نہ تھا، ادھر بسم اللہ رکھی، ادھر میزان اٹھ گیا. تو عزیز آنے گرامی، جب یہ کہا گیا ابراہیم سچے، تو کتنے سچے؟ جب پوچھا جائے ابراہیم سچے ہیں، کتنے سچے، تو بڑی محبت میں آ کے امت مسلمہ کہتی ہے جیسے قرآن کی ایک آیت سچی ہے. تو قرآن کی آیت تو بڑی بات ہے. اگر کسی کو قرآن کے ایک حرف یا لفظ یا زیر یا زبر یا نقطے سے بھی تشبیہ مل جائے، یہ بھی اپنے آپ میں بہت بڑی بات ہوتی ہے. قرآن کا نقطہ بھی بہت سچا ہوتا ہے. اگر کسی کو ایک نقطے سے بھی تشبیہ مل جائے، یہ بھی بڑی بات ہوتی ہے. تو ابراہیم سچا نبی، کتنا سچا؟ کہ جیسے قرآن کی ایک آیت سچی. کیا ہے ابراہیم؟ معمار حرم ابراہیم، امام الناس ابراہیم، شیخ الانبیاء ابراہیم، خلیل اللہ ابراہیم، آبرو حرم ابراہیم، چراغ کعبہ ابراہیم. لیکن جب ان کو ترقی دی گئی تو قرآن کی ایک آیت سے تلے. قرآن میں ایک آیت تو نہیں ہے، قرآن میں ہے 6,666 آیتیں. تو
سچا. پروردگار یہ ساری آیتیں کس کی طرح سچی؟ قانون تشریح بتا رہا ہوں نا آپ کو قرآن میں کیا ہے. پروردگار ابراہیم تو ایک آیت جیسا سچا, یہ ساری آیتیں کس کی طرح سچی؟ آواز ہے پروردگار آئی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, فما رب السماء والارض انہ لحق مثل ما انکم تنطقون. اے آل محمد ہمیں اپنے پروردگار ہونے کی قسم, ابراہیم ایک آیت کی طرح سچا, ساری آیتیں اہل بیت کی طرح سچی. جیسے تم نطق کرتے ہو, جیسے تم گفتگو کرتے ہو, ساری آیتیں کما تنطقون, جیسے تم نطق فرماتے ہو آل محمد, جیسے تم نطق کرتے ہو ساری آیتیں اس طریقے سے سچی ہیں. تو عزیزان گرامی, ان کے نطق کی طرح سچی کا مطلب جانتے ہیں؟ کیا جبریل کبھی آپ کے پاس آیا, اس نے بتایا کہ آپ کو یہ سورہ حمد ہے؟ کیا کبھی جبریل نے آپ سے کہا کہ یہ سورہ توحید ہے, سورہ اخلاص ہے, یہ سورہ قدر ہے, یہ سورہ کوثر؟ نہیں آیا نا جبریل. بس سن لیجیے, یہ آئے ہیں جبریل نہیں, انہوں نے آ کے آپ سے کہا کہ یہ سورہ حمد ہے تو حمد ہو گیا, انہوں نے کہا سورہ توحید ہے تو توحید ہو گیا, انہوں نے کہا سورہ قدر ہے تو قدر ہو گیا, انہوں نے کہا سورہ کوثر ہے تو کوثر ہو گیا. کمانتن تو ان جیسے تم نطق کرتے گئے, جیسے تم بتاتے گئے, تو یہ اہل بیت کیسے اہل بیت نطق کرتے ہیں نا, قرآن اس طریقے سے سچا ہے. آپ میں بہت سے لوگ انڈیا پاکستان کے رہنے والے ہیں, گاؤں میں پنچایتیں ہوتی ہیں, اگر کوئی بہت جھوٹ بول رہا ہو, کسی طریقے سے قبضے میں نہ آ رہا ہو, تو اس کے سامنے لا کے قرآن رکھا جاتا ہے. جیسے تم نطق کرتے ہو قرآن ایسا سچا ہے, اس کے سامنے لا کے قرآن رکھا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ لو یہ قرآن سر پہ رکھ کے بتاؤ یہ کام تم نے کیا کہ نہیں کیا. قرآن پیش کیا جاتا ہے, دنیا کا کتنا بھی جھوٹا آدمی ہو اگر وہ قرآن سر پہ رکھ کے کوئی بات کہہ دے تو کسی سچے کی ہمت نہیں کہ اسے جھوٹا کہہ سکے. تو اب فرق سمجھو آل محمد میں اور امت میں فرق کیا ہے, جو قرآن سے صداقت کی بھیک مانگے وہ امتی ہے, قرآن جن سے صداقت کسی نہ ملے وہ اہل بیت ہے. تو فیصلہ ہو گیا جو چادر کے نیچے ہو وہ بیت ہے.
بیت تو اہل بیت کلمہ طیبہ علیہ السلام، اہل بیت کلمہ طیبہ علیہ السلام، کلمہ طیبہ ان کے لیے ہے۔ اے لو حجاج کہتا ہے کہ وہ حجاج کا طریقہ آپ جانتے ہیں، روزانہ علی کے شیعہ کو قتل کرتا ہے۔ جب لوگوں کی اتنی تعداد دنیا میں نہیں تھی اس وقت بھی اس کے قید میں بیک وقت 30,000 شیعہ نے علی قید رہتے ہیں، دوپہر کا کھانا جب تک نہیں کھاتا جب تک کسی ایک شیعہ کا کٹا ہوا سر اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھتا۔ یہ طریقہ ہے حجاج کا، ظالم ترین انسان تاریخ ظلم میں جس کا نام لکھا جاتا ہے حجاج۔ عزیزو ایک دن کہتا ہے کہ کسی علی کے خالص شیعہ کا نام بتاؤ، اسے قتل کرنا ہے۔ اس کے زرخرید غلام نے علی کے خالص غلام کا نام بتایا، کہا یحییٰ تشریف لائے ہیں، انہیں گرفتار کروا لیا۔ یحییٰ کو گرفتار کیا گیا، یحییٰ کو گرفتار کر کے بلوایا کہ سنا ہے تو علی کو کلمہ طیبہ میں شریک کرتا ہے، اولاد علی کو اولاد رسول کہتا ہے۔ توجہ ہے مہاراج کی، سننا ہے، اولاد علی کو اولاد رسول کہتا ہے، علی کے بیٹوں کو نبی کا بیٹا کہتا ہے، اور علی کو کلمہ طیبہ میں شریک کرتا ہے۔ دیکھیں یحییٰ کا طریقہ، دیکھیں حجاج کا طریقہ یہ ہے کہ روزانہ قتل کرتا ہے مگر پہلے الزام لگاتا ہے پھر قتل کرتا ہے، بغیر الزام لگائے قتل نہیں کرتا۔ آج الزام لگا رہا ہے کہ سنا ہے تو علی کے بیٹوں کو محمد کا بیٹا کہتا ہے اور علی کو کلمہ طیبہ میں شریک کرتا ہے۔ یحییٰ نے مسکرا کے کہا بے شک میں علی کے بیٹوں کو محمد کا بیٹا کہتا ہوں، بے شک میں علی کو کلمہ طیبہ میں شریک کرتا ہوں۔ اس نے کہا یحییٰ قرآن سے دلیل دینا پڑے گی، قرآن سے دلیل دینا پڑے گی۔ اللہ نے گرامی، دیکھیں یہاں پہ کہنا آسان ہے کہ ہم اولاد علی کو اولاد رسول کہتے ہیں، اس لیے کہ یہاں نام علی سن کے کھلنے والے چہرے ہیں، یہاں خون کی طہارت کا پتہ دینے والی لبوں کی مسکراہٹ موجود ہے، یہاں نعرہ حیدری پہ اٹھنے والے ہاتھ موجود ہیں۔ وہ دربار ظلم تھا، وہاں اوپے ہوئے خنجر تھے، وہاں چمکتے ہوئے نیزے تھے، وہاں تیل دار شمشیریں تھیں، وہاں زندگی کا گریبان چاک کرنے والے موت کے پنجے تھے۔ ایسے میں ایک علی کا دیوانہ حجاج کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہتا ہے بے شک اولاد علی کو اولاد رسول کہتا ہوں، بے شک علی کو کلمہ طیبہ میں شریک کرتا ہوں۔ اس نے کہا یحییٰ تجھے قرآن سے دلیل دینا پڑے گی ورنہ ہم تیرا سر کٹوا لیں گے۔ مسکرا کے یحییٰ نے کہا او بدتمیز زبان سنبھال کے بات کر، علی کے غلام دلیل دینے میں دبتے نہیں سر دینے سے ڈرتے نہیں۔ اگر دلیل نہ دی تو ہم تیرا سر کٹوا لیں۔ نسل تو باپ سے چلتی ہے، حسن حسین کا باپ علی ہے، انہیں محمد کا بیٹا کیوں کہہ رہا ہے؟ قرآن سے دلیل دے کہ وہ محمد کے بیٹے ہیں۔ اور دیکھ آئے موبائل نہ پڑھنا، اگر تو نے موبائل والی آیت پڑھی وہ ہم نہیں مانیں گے، کسی اور آیت سے ثابت کر کہ حسن حسین محمد کے بیٹے ہیں۔ اب نانا اپنا کو مت پڑھنا، اس کے علاوہ آیت پڑھ، یہ تھلے کی بلی بار آ رہی ہے، یہ والی آیت مت پڑھنا، کوئی دوسری آیت پڑھ۔ جیسے اس نے کہا تو حضرت یحییٰ نے کہا حجاج کیا تیرے سورہ آل عمران یاد ہے؟ اس نے کہا ہم حافظ قرآن ہے، بڑا پرانا غرور ہے۔ کہا ہم حافظ قرآن ہے، اگر تو حافظ قرآن ہے تو میں تلاوت آل عمران کرتا ہوں تو سنتا رہے۔ یہ کہہ کے حضرت یحییٰ نے تلاوت سورہ آل عمران شروع کی اور پڑھتے پڑھتے بیچ میں ایک آیت ڈراپ کر دی، آیت جو چھوڑی تو حجاج نے کہا کہ یحییٰ تو نے ایک آیت چھوڑ دی۔ مسکرا کے کہا جو ہم نے چھوڑی ہے وہ تو پڑھ دے۔ تو آیت یہ کی ترجمہ سنیے، آیت میں اللہ کہتا ہے اپنے فلاں کو اور عیسیٰ ابن مریم کو ابراہیم کی نسل میں بنایا، ابراہیم کا بیٹا بنایا۔ مسکرا کے یحییٰ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ عیسیٰ ابن مریم کو ابراہیم کا بیٹا بنایا؟ نسل تو باپ سے چلتی ہے، عیسیٰ کے باپ ہے نہیں، یہ ابراہیم کا بیٹا کیسے ہوا؟ اس نے کہا مریم کی وجہ سے، کا شرم نہیں آتی 70 نسلوں کے بعد مریم کی وجہ سے عیسیٰ ابراہیم کا بیٹا ہو سکتا ہے؟ فاطمہ کے ذریعے حسن حسین محمد کے بیٹے نہ ہوگے؟ ایسا لگ رہا ہے جیسے پہلے سن لی ہو، سن لی ہے کیا نیٹ ویٹ پہ؟ ذرا توجہ رکھیے، سروا ہلاتے رہیے تاکہ ہمیں پتا چلے کہ سہن دل پہ نازل ہو رہی ہے، سر سے نہیں گزر رہی ہے، اس لیے کہ معلوم غیب نہیں ہے۔ تو کلمہ طیبہ
شجرہ طیبہ جیسا ہے ایزانی گرامی. آئیے میں آپ کو قرآن میں دکھاؤں. تو قرآن میں دکھائیے علی ولی اللہ کہاں. آئیے میں قرآن میں آپ کو دکھاتا ہوں کہاں ہے. اللہ کہتا ہے سورہ فاتح قرآن مجید کے اندر سورہ فاتح میں کہتا ہے من کارا یورید العزت فللہ العزت جمیعا الہ یسد الکلم الطیب ولمن الصالح یرفع. فرمایا جسے جسے بھی عزت چاہیے ساری کی ساری عزت اللہ کے پاس ہے. روپیے میں عزت نہیں ہے, درہم میں عزت نہیں ہے, دینار میں عزت نہیں ہے, تیل کے کنوؤں کی گہرائیوں میں عزت نہیں ہے. من کانا یورید العزت جسے عزت چاہیے عزتوں کا مالک اللہ ہے. للہ عزت جمیعا ساری عزتیں اللہ کے پاس ہے. الہ یسد الکلم الطیب اور طیب کلمے عروج کر کے اللہ تک جاتے ہیں. طیب کلمے سعود کر کے اللہ تک جاتے ہیں. ولمن الصالح یرفعہ اور پھر یہ کلمہ عمل صالح کو خود بلند کر لیتا ہے. طیب کلمے عروج کر کے اللہ تک جاتے ہیں. طیب کلمے اللہ نے کیا کہا الہ یسد الکلم الطیب. طیب کلمے عروج کر کے اللہ تک کہتے ہیں. یہ نہیں کہا قرآن کے اندر خدا نے کلمہ طیبہ اللہ تک جاتا ہے. کلمہ نہیں کہا, کلم کہا. بھائی کلمہ ہے مفرد, کلم ہے جمع. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ ایک پاک کلمہ, نہیں. اللہ نے کہا کلم, کلم ہے جمع کا صیغہ. اور عربی میں جمع کم سے کم تین پہ بولی جاتی ہے. یہ قرآن شریف ہے, حدیث شریف نہیں جو ضعیف ہو جائے. اللہ کہہ رہا کہ تین پاک کلمے عروج کر کے اللہ تک جاتے ہیں. تین ہو تو جاتے ہیں, تین نہ ہو تو نہیں جاتے ہیں. تین پاک کلمے اللہ تک جاتے ہیں, تین ہو تو جاتے ہیں, تین نہ ہو تو نہیں جاتے ہیں. تو قرآن نے کہا کہ تین پاک کلمے عروج کر کے اللہ تک جاتے ہیں. اب عالم اسلام کی ذمہ داری ہے کہ تین پاک کلمے سنائے یا قرآن سے آیت نکالے, یا تین پاک کلمے سنائے. لا الہ الا اللہ ہے ایک کلمہ, اگر زیادہ ترقی کرو محمد رسول اللہ بھی دعا ہوئے تیسرا کلمہ کہا گیا. یہ دو ہیں دو, اس کے ساتھ تیسرا کلمہ ملانا پڑے گا. ہم نہیں کہتے علی کا پڑھو, کسی کا بھی پڑھ لو, تمہاری مرضی ہے. مگر قرآن پہ غور کر کے پڑھنا. قرآن نے کہا کلمہ تو ہو مگر پاک آدمی کا ہو نا پاک آدمی کا نا. تو نبی یہ بتائیے یہ پاکیزگی کیا ہے, نجاست کیا ہے؟ ایسا نہ ہم مغالطے میں کسی ناپاک کا کلمہ پڑھ بیٹھے ہیں. آئیے قرآن سے پوچھو, حدیث سے پوچھو, یا رسول اللہ بتائیے ہمیں پاک کلمہ پڑھنا ہے ناپاک کا کلمہ نہ پڑھنے. نبی نے فرمایا الرب والرسل شک نجاست ہے, جو شک کرے نجس ہے. یعنی یہ تو کلمہ پڑھا جائے گا یقین والے کا, شک والے کا کلمہ نہیں. اب کیا نام لے دوں آپ کے سامنے؟ شک والے کا کلمہ نہیں, یقین والے کا. نبی نے کہا شک نجاست ہے, جو شک کرے نجس ہے. کبھی بھی شک کرے, لا الہ الا اللہ میں شک کرے وہ بھی نجس, محمد رسول اللہ میں شک کرے وہ بھی نجس, نبی کی جنگ میں شک کرے وہ بھی نجس, صلح حدیبیہ میں شک کرے. شک ہے نجاست, یقین ہے طہارت. کلمہ ہے طیب, پاک کا پڑھا جائے گا نہ پاک کا نہیں. نبی نے کہا شک نجاست ہے, تو شک والے کا کلمہ نہیں, کلمہ پڑھا جائے گا یقین والے کا. تو دیکھیے بعد نبی یقین والا ہے کون؟ رسول اللہ کی بزم میں بات چلی کہ حضرت عیسیٰ پانی پہ چلا کرتے تھے. تعجب سے پوچھا ایک صحابی نے, رسول اللہ یہ میں کیا سننا ہوں کہ عیسیٰ پانی پہ چلتے تھے؟ مسکرا کے فرمایا اگر عیسیٰ کے یقین میں اضافہ ہو جاتا پانی چھوڑ کے ہوا پہ چلا. یعنی یقین کی سپر ڈگری یہ ہے کہ آدمی ہوا کے اوپر چلنے لگے. اگر اس سے بڑا مرتبہ بھی ہوتا رسول اللہ ضرور بتاتے. یقین کا آخری عالم یہ ہے کہ آدمی ہوا کے اوپر چلنے لگے. اور کلمہ پڑھا جائے گا یقین والے کا, بنی آدم کون ہے جو ہوا پہ چلا میں جس کا کلمہ پڑھوں؟ آئیے میں آپ کو دکھاؤں, وہ مرحبا, وہ خیبر اکھڑا, وہ دروازہ علی کے ہاتھ میں.
علی کے ہاتھوں کو کہ کیسے دروازہ اٹھائے ہوئے، مسکرا کے کہا ہاتھوں کو چھوڑو پیروں کو دیکھا۔ جو دوشے ہوا پہ ہیں تو لشکر کو ترس بھی تلی اٹھائے ہوئے، اور ہوا کے اوپر دوشے مبارک آپ کے پیر ہوا کے دوش کے اوپر ہیں، ہوا پہ ہیں، اور یہ ہے یقین کا درجہ کہ آدمی ہوا کے اوپر چلنے لگے۔ عزیزان گرامی ذرا مجھے یہ بتائیے، نبی نے کیا کہا پیروں کو دیکھو جو دوشے ہوا کے اوپر ہیں، ذرا مجھے یہ بتائیے عبادت کسے کہتے ہیں؟ عبادت کسے کہتے ہیں؟ عجب نقطے کی طرف آپ کی توجہ منظور کرا رہا ہوں۔ عبادت کسے کہتے ہیں؟ قرآن سے پوچھو، کما آتاکم الرسول فخذوہ ما نہاکم عنہ فانتہوا، جو نبی کہے وہ کرتے رہو، جس سے نبی روکے رک جاؤ۔ عبادت کیا؟ یہی تو عبادت ہے، جو نبی کہے وہ کرنا عبادت، جس سے نبی روکے اس سے رکنا عبادت، جو نبی کہے وہ کرنا عبادت۔ اور نبی کیا کہہ رہے ہیں؟ نبی کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاتھوں کو چھوڑو پیروں کو دیکھو۔ ہم تو آج تک یہی سمجھ رہے تھے کہ چہرہ دیکھنا عبادت ہے، آج پتا چلا ان کے تو پیر دیکھنا بھی عبادت ہے۔ اللہ نے کرم، یہ عجب منزل ہے۔ کلمہ پڑھا جائے گا پاک کا کلمہ، نہ پاک کا کلمہ، کیونکہ کلمہ طیبہ ہے۔ قرآن ذرا یہ بتا نجاست کیا ہے، نجاست کیا ہے، تاکہ ہم کسی نجس کا کلمہ نہ پڑھ لیں۔ قرآن نے کہا فاجتنب الرجس من الاوثان، بتوں کی گندگی سے بچو، بتوں کی نجاست سے بچو، اس لیے کہ خود بھی نجس، جو انہیں جھکے وہ بھی نجس، جو انہیں سجدہ کرے وہ بھی نجیس۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کلمہ پڑھا جائے گا اس کا کہ جو کبھی بتوں کے آگے نہ جھکا ہو، اور جو بقول آپ ہی کے 36 سال 38 سال 40 سال بتوں کو جھکتے رہے، ان کا نہیں، اس لیے کہ کلمہ ہے طیب کلمہ، یہ پڑھا جائے گا اس کا جو پاک ہو۔ اور قرآن کہہ رہا ہے بت خود بھی نجیس، جو پوجے وہ بھی نجیس، تو اب کلمہ اس کا پڑھا جائے گا جو زندگی میں کبھی بتوں کے آگے نہ جھکا ہو۔ سب صحابہ کے آگے نکال، رضی اللہ راضی ہو جائے، ایک اکیلے علی ہے جن کے آگے نکال گیا کرم اللہ۔ کسی نے محدث دہلوی سے پوچھا جب سب رضی اللہ علی کرم اللہ کیوں ہے، تو مسکرا کے کہا سب بتوں کو جھکے ہیں، اکیلا علی ہے جس نے کبھی سجدہ نہیں کیا۔ لا الہ الا اللہ ہے طیب کلمہ، محمد رسول اللہ ہے طیب کلمہ۔ اب تیسرا کلمہ بھی اسی کا پڑھا جائے گا جو بذات خود طیب ہو۔ لا الہ الا اللہ پاک کلمہ، محمد رسول اللہ پاک کلمہ۔ اب تیسرا کلمہ بھی اسی معیار کا ہو، کون ہو؟ کہ جسے دیکھ کے کبھی اللہ یاد آئے، کبھی رسول اللہ یاد آئے۔ تیسرا کلمہ اسی کا پڑھو جسے دیکھ کے کبھی اللہ یاد آئے اور کبھی رسول اللہ یاد آئے۔ تو کون ہے جسے دیکھ کے رسول اللہ یاد آتا ہے؟ شب ہجرت کا کافر بتا دے گا کون ہے۔ کہ جسے دیکھ کے نبی یاد آتا ہے، جسے دیکھ کے اللہ یاد آئے، جسے دیکھ کے رسول اللہ یاد آئے۔ مولانا رسول اللہ نے مرحوم فرمایا کرتے تھے کہ جب بچے کی ولادت ہوتی ہے نا، اگر وہ ننیحال میں ہو تو خالہ آ جاتی ہے، خالہ آ کے کہتے ہیں کہ آنکھیں ہمارے جیسی اور پیشانی چھوٹی خالہ جیسی، اور لب جو ہیں وہ ماموں جیسے، اور گال جو ہیں وہ نانا جیسے۔ یعنی ننیال میں کیا پیدا ہوئے، ددیال کا حصہ ہی ختم ہو گیا۔ اور اگر بچہ ددیال میں پیدا ہو تو پھوپھیاں آ جاتی ہیں، پھوپھیاں آ کے کہتی ہیں آنکھیں میرے جیسی، ناک چھوٹی پھوپھی جیسی، اور گال دادا جیسے، اور پیشانی چچا جیسی۔ یعنی ددیال میں کیا پیدا ہوئے، ننیال کا حصہ ہی ختم ہو گیا۔ مولانا کہتے تھے اگر بچہ ننیال میں ہو ددیال کا حصہ نہیں، ددیال میں ہو تو ننیال کا حصہ نہیں۔ فرمایا کرتے تھے کہ جب 13 رجب کو علی پیدا ہوئے اور فاطمہ بنت اسد لے کے گھر آئی، اور لوگوں نے پوچھا محمد بچے کا ناک نقشہ کس سے ملتا ہے، رسول اللہ خاموش کھڑے، جبریل آیا اور آنے کے بعد کہا اے محمد بچہ نہ ننیال میں پیدا ہوا نہ ددیال میں پیدا ہوا، اگر کوئی پوچھے تو خاموش نہ رہو بلکہ بتا دو علی کی آنکھ کہہ دو، اللہ علی کا چہرہ، اللہ علی کا سینہ، صدر اللہ۔
علی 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 نگر نگر گلی گلی علی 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 نعرہ حیدر علی علی جس نے کہ اللہ یاد ہے وہ نبی جو خیبر میں نہ گھبرایا خندق میں پریشان نہ ہوا ایک مرتبہ پریشانی کے عالم میں جبریل کو دیکھ کے کہتا جبریل کہ تجھے نہیں پتا کعبے کا پردہ پکڑ کے سلطان نصیر ہم نے اپنے لیے مانگا تھا اللہ نے ایک ایک کر کے پھر واپس لینا شروع کر دیا جو چیزیں بچی ہوئی تھی جلدی جلدی گنوائے جبریل تو بھی جا کے کہہ دینا کہ محمد نے کہلوایا ہے یا علی لہموں کا لہمی یا علی دموں کا دمی یا علی علموں کا علمی یا علی روحوں کا روحی یا علی تیرا گوشت میرا گوشت یا علی تیری ہڈیاں میری ہڈیاں یا علی تیری روح میری روح یا علی تم جیسا میں تو جیسا اللہ نے ولادت کے پہلے دن تقسیم کر لیا ہمیں اللہ آدھا اللہ نے لے لیا آدھا رسول اللہ نے لے لیا علی مسکرا رہے ہیں ولادت کے پہلے دن تقسیم ہو گئے آدھا اللہ نے لے لیا آدھا رسول اللہ نے لے لیا اب ہمیں محبت علی میں رافضی کہنے والوں اگر ہم علی کی محبت کریں تو وہ علی کی نہیں ہوتی ہے بلکہ آدھی اللہ کی ہوتی ہے آدھی رسول اللہ کی ہوتی ہے تو کون ہو کوئی محمد رسول اللہ جیسا پاک ہو تو اس کا کلمہ پڑھا جائے تو اگر میں کہوں کہ کون محمد رسول اللہ جیسا نہ مانیے گا ہماری تو گواہی قابل قبول نہیں لیکن اگر اللہ اللہ کسی کو نبی جیسا کہہ دے پھر تو آپ کو ماننا پڑے گا نا کہ محمد جیسا پاک کون ہے آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں تاریخ اول اسلام یاد کیجیے جب مسجد نبوی بنی اور سارے صحابہ کے دروازے مسجد کے صحن میں کھلتے تھے مسجد میں دروازہ کھلنے کا مطلب جانتے ہیں صحابہ کے دروازے ایسے مسجد کے صحن میں گھروں کے دروازے اب جب مسجد کے صحن میں دروازہ ہے تو آدمی گھر میں جانا چاہے تب بھی باہر آنا چاہے تب بھی پہلا قدم تو مسجد کے صحن میں رکھے گا نا اور ہر حالت میں آدمی مسجد میں جا نہیں سکتا اس لیے کہ اس پہ نجاست بھی طاری ہوتی ہے جبریل نازل ہوئے اور نازل ہونے کے بعد کہا اللہ تحفہ درود و سلام کے بعد کہتا ہے محمد کہ سب کے دروازے بند کروا دو مسجد میں فقط آپ کا دروازہ کھلے گا اور علی کا دروازہ کھلے گا محمد جیسا آپ کا دروازہ کھلے گا اور علی کا دروازہ کھلے گا کہا کیا پرابلم ہے جبریل کیا یہ مسلمان نہیں ہے کہ مسلمان تو ہے طیب نہیں ہے کبھی کبھی نجاست بھی طاری ہو جاتی ہے طیب یعنی ایسا پاک کہ جس میں نجاست طاری نہ ہو طیب ایسا پاک جو کبھی نجس نہ ہو تو سب کے دروازے بند ہو گئے آج یاد ہے بھولے تو نہیں ہو بھولے تو نہیں ہے آج جو بھی پڑی تھی عزیزان گرامی سب دروازے بند ہو گئے فقط تین دروازے رہ گئے ایک محمد کے گھر کا دروازہ ایک علی کے گھر کا دروازہ ایک اللہ کے گھر کا دروازہ فقط تین دروازے ایک اللہ کے گھر کا دروازہ ایک محمد کے گھر کا دروازہ ایک علی کے گھر کا دروازہ ہمیں کلمہ طیبہ والی آیت یاد آ گئی جب محمد کا دروازہ دیکھا کہا لا الہ الا اللہ جب اللہ کے گھر کا دروازہ دیکھا کہا لا الہ الا اللہ جب محمد کے گھر کا دیکھا کہا محمد رسول اللہ جب علی کے گھر کا دیکھا کہا علی ولی اللہ سب نے چاہا کہ ہمارا دروازہ کھلا رہے سب نے نبی سے آ کے کہا بھی اور یہ تو صحیح بخاری میں بھی ہے کہ کسی نے آ کے کہا کہ رسول اللہ اچھا بالکل ہی چھوٹا سا ایک کھڑکی کا نہیں کہا انگوٹھی کا نگ کے برابر حدیث خوخہ حدیث خوخہ خوخہ کہتے ہیں سوراخ کو کہا انگوٹھی کے نگ کے برابر ہی صحیح اتنا ہی کھلا رہنے دو نبی نے کہا یہ خوخہ وہ کھوکا اوکھا ہے نا ہم نے کہا خاندانی کھوکے با کہیں کہیں اور کھولنا یا مسجد میں نہیں کھلے گا جب کسی کا کوئی بس نہ چلا تو ایک مرتبہ حملہ آگے بڑھے کہا ہمارا دروازہ بند کرا لیا عباس کا بھی ہم تو چچا ہیں ابھی تو ہمارا بچہ ہے نبی نے عجب فکرہ کہا دیکھیے غلامان آل محمد کے لیے مجلس کی ایک تہذیب ہے میں ہر چیز کا ترجمہ ممبر پہ نہیں کر سکتا ظرف عقید اچھا لگ جائے گا لہذا اشارے میں ترجمہ کر کے جا رہا ہوں سمجھنا آپ کا کام ہے کہا سب کا دروازہ بند کرا دیا علی کا کھلا رہنے دیا مسکرا کے نبی نے کہا لا یحل لآدن یجنب فی مسجد الا انا وعلی اے چچا کوئی اور حالت نجاست میں مسجد میں آ نہیں سکتا میں اور علی چاہیں تو یہاں صاحب اولاد
بھی بن سکتے ہیں. اچھا فکر ہے خدا کی قسم میں نے یہ چاہے تو صاحب اولاد بن سکتے ہیں. یعنی باپ وہ ہے جو کعبے میں آیا, بچے وہ ہیں جو مسجد میں آ سکتے ہیں. آدمی کا بچہ بن اس کے بچوں کو اپنے بچوں جیسا نہ سمجھنا. لا الہ الا اللہ کی طرح پاک کلمہ ہے, محمد رسول اللہ کی طرح پاک کلمہ ہے. علی اللہ کو چھوٹا کلمہ تھوڑی ہے, عجیب و غریب کلمہ ہے. آپ کو تو میراث میں مل گئے اس لیے قدر نہیں ہے, میراث میں ملا ہے نا, ورنہ جنہوں نے اس کلمے کو بچایا ان سے پوچھو کتنی بڑی بڑی قیمتیں دی ہیں اس کلمے کو بچانے کے لیے. پانچویں امام کے پاس کوئی آیا اور اس نے آنے کے بعد کہا محمد دین فرزند رسول, یہ بتائیے دین کیا ہے, دین کیا ہے؟ آواز آ رہی ہے نا آپ کو صاف, یہ فرمائیے کہ دین کیا ہے. فرمایا دین خمسۃ و خصالین, دین کی پانچ خصلتیں ہیں, دین پانچ چیزوں کا نام ہے. کہ وہ پانچ چیزیں کیا؟ فرمایا اقام الصلاۃ, ایتاء الزکات, المحافظۃ علی الصوم, حج و بیت اللہ, و ولایۃ الجنۃ. فرمایا پانچ چیزوں کا نام دین ہے. نماز کا پابندی سے پڑھنا, ماہ رمضان کے روزوں کا رکھنا, زکات کا ادا کرنا, حج واجب ہو تو ادا کرنا, وہ ولایت و جدی اور میرے دادا کی ولایت کا اقرار کرنا. ان پانچ چیزوں کا دین ہے, پانچ چیزوں کا نام دین ہے. اب سوال کرتا ہے اماں اور زنہا ذرا یہ بتائیے باقی کہ ان میں سب سے زیادہ وزنی کون سا ہے, ان میں سب سے زیادہ وزنی کون سا ہے؟ لیکن منافق منافق کو پہچانیے, منافق کو جب یہ کہہ دیا کہ پانچ چیزیں دین ہیں تو پھر سوال بنتا ہے نہیں. اب اس کے بعد میں دین کو ماننا ہے نا اور پانچ چیزیں ہیں دین, تو اب آگے سوال کرنا ہی نا چاہیے تھا. کہتا ہے ذرا یہ بتائیے ان میں سب سے زیادہ وزنی کون سا ہے, پھر خود ہی کہتا ہے کیا نماز سب سے زیادہ وزنی؟ نبی کے بیٹے نے کہا نہیں نماز تو سب سے زیادہ وزنی نہیں ہے. کہتا ہے کیا روزہ سب سے زیادہ وزنی؟ فرمایا نہیں روزہ تو سب سے زیادہ وزنی نہیں ہے. کہتا ہے اچھا پھر زکات سب سے زیادہ وزنی؟ کہا نہیں زکات تو سب سے زیادہ وزنی نہیں ہے. پھر کہتا ہے اچھا پھر حج ہوگا؟ کہا نہیں حج بھی سب سے زیادہ وزنی نہیں. منافق تھا چار پوچھ کے رک گیا پانچ تک نہ آیا. منافق ہے, منافق کی علامت یہ چار پر رکتا ہے پانچ تک نہیں آتا ہے. کہتا ہے اچھا اچھا وہ جس کے گھر کی بات تھی وہ خود بیٹھا. فرمایا او منافق اللہ تیرا چہرہ سیاہ کرے, کیا تجھے پتا نہیں ولایت جب کی اولنا ہو علی ولی اللہ سب سے زیادہ وزنی ہے, میرے دادا کی ولایت سب سے زیادہ وزنی ہے. کہتا ہے واہ مولا واہ, نماز اللہ کتنی ہلکی ہو گئی, رولا اللہ کا تو ہلکا ہو گیا, زکات فقیروں کی تھی ہلکی ہو گئی, حج کعبے کا تو ہلکا ہو گیا, یہ ولایت آپ کے دادا کی تھی اسے سب سے زیادہ وزنی بتا دیا. کہتے ہیں کیا تو جانتا نہیں ہے کہ ظالم نماز مسافر کی قدر ہوتی ہے, رولا مریض پر نہیں ہوتا ہے, زکات فقیر پر نہیں ہوتی ہے, حج مقرول پر نہیں ہوتا ہے, مگر علی ولی اللہ وہ ہے مسافر پہ بھی واجب, غریب پہ بھی واجب, امیر پہ بھی واجب, مریض پہ بھی واجب. ڈاکٹر نے منع کیا ہوا روزہ رکھنے کے لیے, اعتراض غلط بندہ ٹھیک. چار کی دو رہی کہ نہیں, روزہ چھٹا کہ نہیں؟ آپ نے کسی کہا رہے سارے مسلمان زلیج کے مہینے میں حج کے لیے جا رہے ہیں آپ نہیں جاتے؟ اس نے کہا میں مفروض ہوں, اللہ کا گھر دیکھنے کا شوق کسے نہیں ہے, جب پیسے ہوں گے چلا جاؤں گا. اعتراض غلط بندہ ٹھیک. کسی کو کہا آپ سینٹر میں زکات کی رسید نہیں کٹواتے؟ اس نے کہا نصاب پورا ہو جائے کسی شک نہیں ہے سینٹر میں پیسے دینے, مگر نصاب تک مال پہنچے تو. اعتراض غلط بندہ ٹھیک. یعنی ہر چیز کے لیے شریعت میں ایک عذر موجود ہے,
وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ نماز کیسے پوری پڑھوں مسافر ہوں، روزہ کیسے رکھوں مریض ہوں، زکات کیسے دوں فقیر ہوں، حج کیسے کروں غریب ہوں، یعنی ہر چیز کے لیے شریعت میں قدر ہے، لیکن یہ نہیں کہہ سکتا علی ولی اللہ کیسے پڑھوں مسافر ہوں، علی ولی اللہ کیسے پڑھوں مریض ہوں، علی ولی اللہ کیسے پڑھوں غریب ہوں، علی ولی اللہ کیسے پڑھوں فقیر ہوں. میاں اس کا بھی ایک بہانہ ہے، اس کا بھی فقط ایک بہانہ ہے. اگر کہنا تو کھل کے کہو شراکت ممکن نہیں ہے. حدیث میں ہے کہ قیامت میں سب کو ماں کے نام سے پکارا جائے گا. ماں کے نام سے اللہ پردے رکھتا ہے نا، سب کو ماں کے نام سے پکارے گا، علی کے شیعوں کو باپ کے نام سے پکارے گا. راوی نے پوچھا رسول اللہ میں سمجھا نہیں، سب کی ماں کا نام کیوں، علی کے شیعوں کا باپ کا نام کیوں؟ کہ یہی تو وہ ہے جن کی ولیت کنفرم ہے. پہنچ گئے
اب جو مبارکباد دینے کے لیے پہنچے یونیورسٹی ٹاپ کر لی اس نے پہلے ہی سال، آپ گئے آپ نے جا کہا ماشاءاللہ ماشاءاللہ مبارک ہو، اور یہ کیا ٹاپ کرتا، اللہ نے اس کے مقدر میں لکھا تھا، منہ نو چلے گا آپ کا، بڑے آئے مبارکباد دینے والے، ہمارے بیٹے نے دن کو دن نہ سمجھا، رات کو رات نہ سمجھا، آپ کہہ رہے ہیں کہ مقدر میں لکھا تھا، عجب معاملہ ہے علی کے مقدر کا بھی، عہد فاطمہ علی کے مقدر میں، کعبے میں ولادت علی کے مقدر میں، حسنین سے بیٹے علی کے مقدر میں، الحق و معالی علی کے مقدر میں، القرآن و معالی علی کے مقدر میں، قرین قرآن بننا علی کے مقدر میں، فاتح خیبر بننا علی کے مقدر میں، قاتل اندر بننا علی کے مقدر میں، جنگ خندق جیتنا علی کے مقدر میں، جنگ بدر کا مرجم علی کے مقدر میں، جنگ احد کا عالم علی کے مقدر میں، رہروان کا فاتح بننا علی کے مقدر میں، سب پہ اعلیٰ بننا علی کے مقدر میں، من کنت مولا بننا علی کے مقدر میں، بستر رسول علی کے مقدر میں، خطیب منبر سلونی علی کے مقدر میں، حسنین سے بیٹے علی کے مقدر میں، محمد کی دامادی علی کے مقدر میں، ولی خدا بننا علی کے مقدر میں، روکے میں جنت علی کے مقدر میں، انگوٹھی پہ ولایت علی کے مقدر میں، ناز علی پہ پرچم علی کے مقدر میں، عباس سے بیٹا علی کے مقدر میں، اور تمہارے مقدر کا ہمارے پاس علاج نہیں ہے، پتھر اتارو مقدر پھوڑ کے مر جا۔ ہم کہتے ہیں دروازہ نہیں، کپڑے کا پردہ تھا، کیوں نہیں پھاڑا اوروں نے، وہ تو تھا ہی نہیں، یعنی اگر علی فاتح خیبر نہ رہیں گے تو شبلی نعمانی کیا وہ ساقی کوثر بھی نہ رہیں گے، کیا داماد پیغمبر بھی نہ رہیں گے، کیا محمود کعبہ بھی نہ رہیں گے، کیا حسنین کے بابا بھی نہ رہیں گے، کیا من کنت مولا بھی نہ رہیں گے، کیا امت میں اولا بھی نہ رہیں گے، یہ سمجھ رہا ہے کہ کوئی فضیلت کی ایک ہال ہے، ایک لوٹا نکالو بالٹی تو ہال کم ہو جائے گی، یہ ہال نہیں ہے، سمندر ہے، ایک لوٹا نکالا تو کیا دھولا تو کیا، عزیز آنے گرامی بغض علی میں فضیلت گھٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، سنیے گا سنیے گا، چار مصرے میں پڑھ دیتا ہوں، میں پڑھتا نہیں ہوں شعر، میں اس کی بیساکھی پہ مجلس چلانے کا عادی ہوں، مگر سن لیجیے بات آ گئی ہے، مولانا رضیب اسمانوی شیراز ہند ہندوستان جونپور کے رہنے والے بڑے اچھے دوست ہیں میرے، عجب فکرے ہیں، کہتے ہیں حصول تخت خلافت میں تار تار ہو تم، حصول تخت خلافت میں تار تار ہو تم، ستم کی میت اوریا کے سوگوار ہو تم، ستم کی میت اوریا کے سوگوار ہو تم، تمہارے دل میں جو بغض علی کے خیمے ہیں، ہمیں پتا ہے کہ انہ کے رشتے دار تک تو
اندر یزید تو نہیں چھپا اچھا ہوا آپ کھل کے آ گئے اچھا ہوا آپ کے چہرے سے چلمن نفاق اتر گئی آپ کا چہرہ پہچانا تو گیا کہ آپ کھڑے کس کیمپ میں ہیں پتا تو چل گیا آپ کی ہمدردی کس کے ساتھ ہے ایزان گرامی حسین کے سر پہ یہ کوئی ہماری محبتوں کا تاج نہیں اپنی قربانی کا تاج ہے پوری امت بھی چھوڑ دے تو حسین کا کچھ نہیں بگڑتا مجیدانِ گرامی پوری امت حسین کو چھوڑ دے تب بھی حسین کا کچھ نہیں بگڑتا پوری امت یزید کے ساتھ ہو جائے تب بھی حسین نیچا نہیں ہوتا عزیزانِ گرامی اگر سب حسین کو چھوڑ دیں حسین کا کچھ جاتا نہیں جسے حسین چھوڑ دے اس کا کچھ رہتا نہیں حسین تعداد کا قائل نہیں ہے حسین تو استعداد کا قائل ہے حسین کوانٹیٹی نہیں دیکھتے ہیں کوالٹی دیکھتے ہیں وہاں گنتی ہے ہی نہیں عزیزو حسین کے ساتھ آنے کے لیے خلوص شرط ہے نہ عمر شرط نہ طاقت شرط نہ جتھا شرط نہ قبیلہ شرط فقط ایک شرط ہے گھر کا ماحول نیک ہو تو آدمی حسین کے ساتھ آ جاتا ہے ننیحال ددیحال پاک صاف ہو آدمی حسین کے ساتھ آ جاتا ہے حسین کے ساتھ آنے کے لیے کوئی لمبی چوڑی شرطیں نہیں ہیں خلوص سے پکاریے حسین نے کس دن اس تعداد کو اپنے نظروں میں رکھا ساری دنیا وہ ہے جو زمانے کے پیچھے دوڑتی ہے فاطمہ کا لال ہوا جو ٹھوکر مار کے زمانے کو اپنی چوکٹ پر جباتا ہے حسین زمانے کا محتاج نہیں جو کل تنہا تھا اسے کوئی پانی دینے والا نہ تھا آج اس کے مزار پہ 3-4 کروڑ لوگ بیک وقت پہنچتے ہیں سب کی زبانوں پہ فقط ایک فکرہ ہوتا ہے لبائے کیا حسین لبائے کیا حسین کل جس کی لاش پہ گورو کفن پڑی ہوئی تھی کل جس کے میت اٹھانے والا کوئی نہ تھا فاطمہ کے لاش نے رنگ عالم بدل دیا رونے والوں نے قاتلوں کو ننگا کر دیا رونے والوں نے قاتلوں کے چہروں سے نقابیں کھینچ لی اب کسی کی مجال نہیں ہے جو خود کو یزید کی طرف کہہ سکے اب کسی کی مجال نہیں جو اپنی اولاد کا نام یزید رکھ سکے عزیز بھانے گرامی کیا انقلاب برپا کیا ہے خدا کی قسم فبحا آپ لائق مبارک باد ہیں آپ لائق داد و تحسین ہیں آپ کے آنسوؤں نے وہ انقلاب برپا کیا پوری دنیا کی میڈیا دیکھ رہی ہے لبے کیا حسین کے نعروں کے ساتھ حسین کا لشکر کربلا کی طرف بڑھ رہا ہے دنیا کا سب سے لمبا دسترخوان سجا ہوا ہے چہلوم حسین کا چہلوم لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ علی کا چہلوم نہیں مناتے آپ نبی کا چہلوم نہیں ہے حسین کا اربعین کیوں منایا جاتا ہے عزیزان گرامی جواب سنیے گا بڑا دل خراش جواب ہے ارے علی جب شہید ہوئے چہلوم منانے والے قید میں نہیں تھے حسن جب شہید ہوئے چہلوم بنانے والے زندان میں نہیں تھے مگر جب حسین کا چہلوم پہلا آیا چاہنے والی بہن زندان میں تھی حسین کا ماتم نہ کر سکی دل بھر کے گریا نہ کر سکی لہذا حسین کا چہلوم منایا جاتا ہے جزاکم اللہ خیر الجزا عزیزان گرامی ایک دن یزید نے سجاد کو بلوایا اور سجاد جب واپس آئے زینب کا طریقہ یہ تھا کہ جب تک سجاد واپس نہ آ جائیں در زندہ پہ کھڑی رہا کرتی تھی اب جو سجاد واپس آئے ہیں تو دیکھا ہاتھوں میں ہتھکڑیاں نہیں ہیں پیروں میں بیڑیاں نہیں ہیں گلے میں خاردار داغ نہیں ہے چاہنے والی پھوپھی کی نظر پڑی میرے لال یہ آج رنگ کیوں بدلا ہوا ہے اماں یزید نے آزاد کر دیا اس نے کہا ہے چاہو تو یہاں رہو چاہو تو مدینہ چلے جاؤ میرے لال سجاد تم نے کیا جواب دیا اماں میں نے کہا ہے پھوپھی سے مشورہ کر کے بتاؤں گا جزاک اللہ اربعین کا دن ہے روئیے گا اور یہ سوچ کے روئیے گا کہ اگلے برس انشاءاللہ اسی قبر پہ جا کے روئیں گے اما
علماء سے مشورہ کر کے بتاؤں گا. میرے لال اگر مشورہ کرتا ہے تو یزید سے جا کے کہہ دینا کہ میری پھوپھی نے کہا ہے ارے ایک سال ہو گیا حسین کو دل بھر کے میں رو نہ سکی, اگر تو چاہتا ہے تو ایک مکان خالی کروا دے تاکہ میں حسین کا ماتم کر سکوں. مکان خالی کرایا گیا, میں نے اپنی آنکھوں سے پڑھا ہے, چار دن تک علی کی بیٹی اتنا گریا کرتی رہی کہ عورتیں پرسہ دینے آئیں تو پرسہ نہیں لیا, زینب کو رونے سے فرصت نہیں ملی, ارے اتنا شدید گریا تھا. جزاکم اللہ خیر الجزا, اہل بیت آزاد ہیں, ایک مکان میں ٹھہرے ہوئے ہیں. عزیز و تبرکات آنا شروع ہوئے, شہدا کے سر آئے, ارے سر قاسم آیا, مادر قاسم نے لے لیا, سر اکبر آیا, بڑھ کے ام لیلا نے لے لیا, اصغر کا سر آیا, آگے بڑھ کے رباب نے لے لیا, عباس کا سر آیا, زوجہ عباس نے لے لیا. عزیزان گرامی, جب سر حسین آیا ہے نا, سب بیبیاں احترام کے لیے کھڑی ہوئی, زینب آگے بڑھی, ماں جائے کا سر اٹھا کے سینے سے لگایا, اور ایک فکرہ کہا میرے ماں جائے تیرے سر کا انتظار کرنے والی سو گئی, اگر وہ زندہ ہوتی سکینہ یہ سر کسی کو لینے نہ دیتی. جزاک اللہ جزاک اللہ, حسین کے سر کو لیا سینے سے لگایا اور زینب نے سر پیٹنا شروع کیا. عزیزو دو سر رہ گئے رکھے ہوئے جن کا کوئی لینے والا نہ تھا. شام کی عورتوں نے کہا سجاد ارے کیا یہ بچے غلام تھے دونوں جن کا کوئی ماتم کرنے والا نہیں جن کا کوئی رونے والا نہیں. زینب نے سنا دل پہ چوٹ لگی, اے بی بی یہ نہ کہو ارے یہ میرے بچے ہو نا محمد, مگر میں نے قسم کھائی ہے جب تک زندہ رہوں گی حسین کا ماتم کروں گی اور محمد کو نہ رہوں گی. رقم اللہ خیر جدا, اماریاں تیار کی گئی, بیویاں اماریوں کے قریب آئیں. زینب نے آ کے جب منظر دیکھا کہ اماریوں کے اوپر پردے لگے ہوئے, پڑی ہے نا پھیر کے سنیے گا, دو منٹ اور مسائل پڑھوں گا. عزیز آنے گرہ میں کیسے زینب کی نگاہ پڑی کہ اب ماریوں پہ مخملی پردے ہیں تو روکے کا سجاد یہ مخملی پردے ہٹوا دے, ان کے اوپر کالا کپڑا لٹکا ماریوں پہ کالے پردے. خوبی اممہ کس لیے؟ تاکہ اگر کوئی رستے میں ماریاں دیکھے تو پہچان لے کہ سوگواروں کا قافلہ جا رہا ہے, برادر مردہ بہن جا رہی ہے, پسر مردہ مادر جا رہی ہے, جس کا اکبر نہ رہا وہ پھوپھی جا رہی ہے, جس کا عباس نہ رہا وہ زینب جا رہی ہے. جزاکم اللہ خیر جزا. اماریوں کا قافلہ زندان کے برابر سے گزرا, بیویوں نے خود کو اماریوں سے گرا لیا, زندان میں آخری ودا کے لیے آئی. شام کی عورتوں سے زینب نے کہا دیکھو یہ جو قبر ہے نا جس کے رونے سے تمہیں نیند نہ آتی تھی وہ سو گئی, اب یہ نہیں روئے گی, مگر ایک چیز کا خیال رکھنا اس کا شام میں کوئی ہے نہیں, جب تک میں واپس نہ آ جاؤں میری بھتیجی کا خیال رکھنا, یہاں آ کے ایک چراغ جلا دیا کرنا. سب بیوی اب دوبارہ سے سوار ہوئی, ایک اماری خالی ہے اس میں کوئی خاتون نظر نہیں آتی. سجاد نے دیکھا ارے یہ کس کی اماری ہے جو خالی ہے, زینب نے کہا تمہیں نہیں پتا میرے لال یہ رباب کی اماری ہے, ذرا زندان میں دوبارہ جا کے دیکھو. اب جو جا کے دیکھا ارے چھوٹے سے مرکز سے لپٹی ہوئی, اے میری بچی تو پوچھا کرتی تھی اما جب پرندوں کو دیکھتی تو کہتی تھی اما یہ پرندے گھر جا رہے ہیں سکینہ کب وطن جائے گی, اے میری لال اٹھ اما جا رہی ہے رہائی مل گئی سکینہ اٹھ وطن چلو. زینب نے بازو پکڑا رباب کو اماری میں سوار کرایا. عزیزو آج ہی کا دن تھا اربعین کا دن جب اہل بیت کا قافلہ لٹا ہوا ایک برس کے بعد کربلا میں آیا, بشیر کی رہنمائی میں قافلہ چلا. ایک مرتبہ زینب کی نگاہ پڑی, سجاد گھوڑے سے اتر گئے پیدل ہو گئے, کہا میرے لال ذرا یہ بتا گھوڑے سے کیوں اتر گیا اما, بابا کا شہر آ گیا کربلا آ گئی. زینب نے خود کو اماری سے گرا دیا اور بیٹھ
اللہ الانصاری صحابی رسول زیارت کے لیے آیا ہوا ہے. جانتے ہیں کیسے اپنے غلام عطیہ سے کہا ہے نا جابر نے غسل کے بعد کہ ذرا مجھے قبر حسین پہ لے کے چل. عطیہ رو کے کہتا ہے جابر یہاں پہ اتنی قبریں بنی ہوئی ہیں کہ یہ نہیں پتا قبر حسین کون سی ہے. رو کے جابر نے کہا ایک کام کر مجھے لے جا کے قبروں کے درمیان میں کھڑا کر دے میں سلام کروں گا جس قبر سے جواب سلام آئے سمجھ لینا وہ حسین کی قبر ہے. قبروں کے درمیان کھڑے ہو کے جابر نے آواز دی السلام علیکم یا ابا عبد اللہ السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. ایک قبر سے جواب آیا جابر نے خود کو اس قبر پر گرا دیا. عزیزو جابر تین بار بے ہوش ہوئے. یہ زیارت عربین جو آپ نے پڑھی ذرا سے فرق کے ساتھ یہ بھی جابر سے منقول ہے. عزیزو پہلی زیارت جابر نے پڑھی ہے قبر پر کھڑے ہو کے جابر جو بے ہوشی کے عالم میں گئے ایک مرتبہ دیکھا قبر کو زلزلہ آیا جابر ہوش میں آئے فرزند رسول کیا کوئی مستاخی ہو گئی. کہا نہیں جابر دور چلا جا. بولا کس لیے؟ کہا اس لیے کہ میری بہن آ رہی ہے. ارے پردیسی زینب آ رہی ہے میری بہن لٹ کے آ رہی ہے وہ آ کے گریا کرے گی جابر میں نہیں چاہتا کہ زینب کی آواز کسی کے کانوں میں جائے. اے مالا ارے جس کی آواز کا اتنا کر رہے ہیں آپ اللہ آپ کے اس گریا کو حسین کے مقدمے میں ہائے شمار کرے. جزاکم اللہ خیر جزا اللہ کسی غم میں نہ اللہ سوائے غم مظلوم کربلا. دعا کی درخواست کی اللہ سب مریضوں کو صحت کامل ہو اتنی عنایت فرمائے. سید حسن زینی تدین فاطمہ تدین فاطمہ یہ نام دیے گئے ہیں. دعا کیجئے آنے والے بیمار کے صدقے میں جو مریض ہیں سب ٹھیک ہو سب صحت یاب ہو سب کو صحت کامل و عادل ملے. حسین کا لٹا ہوا قافلہ واپس آیا. تاریخ میں ہے کہ زینب نے خود کو قبر حسین پر گرا دیا اور قبر حسین پہ گر کے کہا بھیا جب آنے والا آتا ہے سوغات سفر لاتا ہے. یہ کہنے کے بعد چادر کو ہٹایا بھیا دیکھو رسیوں کے نشان زینب سوغات سفر لائی ہے. بھیا میری پشت پہ بہت زیادہ تھرے مارے گئے. بھیا اگر شرم مانے نہ ہوتی تو زینب پشت کھول کے دکھاتی. بھیا میرے نیزے چبھائے گئے. بھیا معاف کرنا تیری امانت زندہ نے شام میں رہ گئی میں سکینہ کو بچا کے نہ لا سکی. جزاک اللہ جب رو چکی نا اس کے بعد کہتی ہے سجاد حسین کو میں رو چکی اب دل چاہتا ہے اپنے شیر کو رو اب دل چاہتا ہے اپنے غیرتار راضی کو رو ذرا مجھے عباس کی قبر پر لے کے چل. سجاد نے بازو پکڑا ایک چھوٹی سی قبر پہ لا کے زینب کو کھڑا کیا. جب قبر پہ لا کے کھڑا کیا زینب کوئی دیر غور سے دیکھتی رہی کہا سجاد یہ تو شیر کی قبر نہیں ہے یہ تو بہت چھوٹی قبر ہے. عباس کا خط تو اتنا بڑا تھا کہ جب گھوڑے پہ بیٹھتا تھا تو پیر زمین پہ خط دیتے ہوئے جاتے تھے. رو کے کہا اما ارے ظالموں نے اتنی تلواریں ماری چچا کا جس میں چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا میں نے کٹری بنا کے دفن کیا. ارے زینب قبر پہ گر پڑی جانتے ہو سجاد نے کیا فتنہ کا شیخ جعفر شستری نے اسے لکھا ہے. اما میں تو
دکھا دوں گا، وعدہ کرو کہ صبر کرو گی، وعدہ کرو کہ برداشت کرو گی، میرے لال ہاں اماں برداشت کرے گی، حسین کی بایتی لے کے آئے ہیں، اماں علی اصغر کو دیکھنا چاہتی ہو نہ قبر کا ہے، حسین کی بایتی رباب کو لا کے کھڑا کیا، موزے سے اشارہ کیا، اب جو قبر میں رباب نے دیکھا، حسین کے سینے پہ چھ مہینے کا بچہ کو
अकबर को दी की सदा तमाचा हो
چلی جو ضرب Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein.
Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर सब पढ़े नामे मौला बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो है खड़ी अली की लाज ली सर नंगे करबला है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी अली की लाज ली सर नंगे करबला है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी अली की लाज ली सर नंगे करबला है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा है खड़ी ना इसके भाई रहे ओ ना रहे बेटे ना इसके भाई रहे ओ ना रहे बेटे ए यार कैद में रोती ए आसरा है खड़ी लुटी जो दस्त में चादर तो बिरदा लुटी
रोटी जो दाखिल में चादर तो तेरी दा है कड़ी, रोटी जो दाखिल में चादर तो तेरी दा है कड़ी। इसके भाई रहे ओ ना रहे देते के यार कैद में रोटी के आसरा है खड़ी, रोटी जो दाखिल में चादर तो तेरी दा है कड़ी, रोटी जो दाखिल में चादर तो तेरी दा है कड़ी, रोटी जो दाखिल में चादर तो तेरी दा है कड़ी। सदाए दे तिथि गावी कोशा में गुरबत में, सदाए दे तिथि गावी कोशा में गुरबत में, अंधेरी रात है पहले पे अलिया है खड़ी, रोटी जो चादर तो तेरी दा है कड़ी, रोटी जो दाश में चादर तो तेरी दा है कड़ी, रोटी जो दाश में चादर तो तेरी दा है कड़ी। सदाए दे तिथि गावी कोशा में गुरबत में, सदाए दे तिथि गावी कोशा में चादर तो बेरा है कड़ी, रोटी जो दाश में चादर तो बेरा है कड़ी, रोटी जो दाश में चादर तो बेरा है कड़ी, रोटी जो दाश में चादर तो बेरा है कड़ी। अली की लात चादर तो तेरी दा है